السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا. یہ اس قرآن کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی, اس کا پچھلے کلاس میں, پچھلے سبق میں ہم نے ڈسکس کیا, اور اب ہم ڈسکس کریں گے اسی آیت کو آگے بڑھاتے ہوئے. پچھلے سبق میں اگر آپ کو یاد ہوگا اور آپ نے توجہ سے سنا ہوگا تو ہم نے ڈسکس کیا تھا ایک کوالٹی الصابرین, اور اب ہم ڈسکس کریں گے الصادقین, دوسری کوالٹی. صادقین کہتے ہیں وہ لوگ جو سچ بولتے ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا پیارا سا اور مضبوط فرمان ہے کہ مومن جھوٹا نہیں ہوتا ہے. یعنی جھوٹ بولنا منافق کی علامت ہے, نفاق کی علامت ہے. یعنی کوئی آدمی اگر جھوٹا مسلمان ہے, وہ ڈھونگ کرتا ہے, تو وہ جھوٹ بولتا ہے, اکثر جھوٹ بولتا ہے. اسی لیے اگر آپ کے اندر جھوٹ بولنے کی عادتیں ہیں, ڈر کے مارے لوگ جھوٹ بولتے ہیں, تو آپ اس عادت کو بھلا دیجئے تو آپ کے اندر بہادری آ جائے گی. سچ بولنے کے بہت سارے فائدے ہیں اور جھوٹ بولنے کے بہت سارے نقصان ہیں. آج کی کلاس میں ہم ڈسکس کریں گے سچ بولنے کی الگ الگ کیٹیگری. قرآن کی آیت ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو. وقولوا قولا سدیدا, اور وہ بات کرو جو سچ ہے. یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. اس آیت کو غور سے سنیں. اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے کہتا ہے اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو اور سچ بولو. کیوں؟ عام طور پہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں لوگوں سے ڈر کے. ممی سے ڈر گئے, آپ نے جھوٹ بولا. کہاں گیا تھا؟ ممی میں نیچے کھیل رہا تھا. اور گئے ہو گئے دوست کے ساتھ کہیں باہر مال میں, ڈر جاتے ہیں. ابا سے ڈر جاتے ہیں. فیل کیوں ہے؟ ابا میں بیمار تھا نا. ٹیچر بولتے کل کیوں نہیں آئے؟ ٹیچر میں بیمار تھا. ڈر کے مارے لوگ جھوٹ بولتے ہیں, اور اس عمر سے جھوٹ بولنے کی عادت لگ جاتی ہے, آپ کو پتا ہے, چھوٹی سی عمر میں. اور اگر یہ عادت آپ کو لگ گئی تو آپ بڑے آفیسر بن جائیں گے, آپ کاروبار کریں گے, لیکن جھوٹ بولنے کی عادت آپ میں سے جائے گی نہیں, آپ کے ساتھ چپکی رہے گی, اور سچ بولنے کی عادت آئے گی نہیں. اس لیے کہ آدمی جھوٹا بھی ہے سچا بھی ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسا نہیں ہوتا ہے. تو اللہ فرماتا ہے قولاً سدیدا, سچ بولو. یعنی اللہ سے ڈر کر سچ بولنا چاہیے. اور زندگی میں آپ کو روزانہ روزانہ کئی موقع ایسے ملیں گے, سو مینی چانسز اینڈ اپارچونیٹیز ٹو اسپیک ٹروتھ. اور یو نو, جب آپ سچ بولتے ہیں نا, آپ کے اندر ایک کوالٹی آ جاتی ہے جس کا خواہش مند ہر شخص ہوتا ہے, لڑکیاں بھی ہوتی ہیں اور لڑکے بھی ہوتے ہیں, وہ کوالٹی ہے بہادری. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں بھی کہتا ہے کہ سچ بولو, اور کچھ ایگزامپلس اللہ دیتے ہیں, ایک اسائنمنٹ اللہ دیتا ہے. قل, کہہ دو, اللہ احد, اللہ ایک ہے. یعنی اگر آپ میں سے کوئی چاہتا ہے کہ میں سچ بولنے کی عادت بناؤں, تو اللہ تعالیٰ نے ایک اسائنمنٹ دیا قرآن کے اندر. قل ہو اللہ احد, بہت سارے اسائنمنٹس ہیں ویسے, قل کہہ دو. لیکن اگر آپ کہیں گے نہیں, صرف آیت کو سمجھیں گے آپ کہ صرف پڑھنا ہے پڑھنا ہے پڑھنا ہے پڑھنا ہے, تو آپ شاید سچ کے اس مقام پہ نہیں پہنچ پائیں گے. آپ کو جا کر لوگوں سے کہنا ہے کہ اللہ ایشور سب کا مالک سب کا بنانے والا ایک ہے. اس سے آپ کے اندر بہادری آتی ہے اور سچ بولنے والوں میں آپ کا شمار ہو جائے گا. تو سچ بولنے سے آدمی بہادر ہوتا ہے, اور یہاں تک کہ حدیثوں میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی بہادر لوگ پسند ہے. اور سچ بولنا یقیناً بعض وقت آپ کے اپنے انٹرسٹ, آپ کی دلچسپیاں, آپ کے شوق, یہ ساری چیزوں کو خطرے میں ڈال دیتی ہے سچ بولنے سے. مثال کے طور پہ آپ نے ہوم ورک نہیں کیا, اور آپ کی ماں کو آپ کہیں گے ماں میں بیمار ہوں, میرے پیٹ میں بہت درد ہے, آج میں اسکول نہیں جاؤں گا. دل میں کیا ہے؟ میں نے جرنل کمپلیٹ نہیں کی ہے, ٹیچر بہت اسٹرکٹ ہے, ڈانٹے گی, پنش کرے گی, کمپلین کرے گی, پرنسپل کے پاس لے جائے گی, شاید مار بھی پڑے گی, یہ سوچتا ہے. تو ڈر کے مارے ماں باپ کو سویرے سے کہتا ہے ماں مجھے پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے, مجھے جو ہے آج اسکول نہیں جانا ہے. تو وہ جھوٹ بولتا ہے, وہ جھوٹ بولتا ہے تو بزدل ہو جاتا ہے. یعنی جب بھی تکلیف آئے گی سچ کا مقابلہ وہ نہیں کرے گا. اور زندگی کے اندر آدمی کو ریالٹیز کا مقابلہ کرنا سیکھنا چاہیے, اور ریالٹیز زندگی کی جو سچائیاں ہیں اس کا مقابلہ کرنا سیکھنا ہے. اس سچ بولنے پہ ہی آپ کے اندر وہ بات آئے گی, ورنہ یہ بات آپ کے اندر نہیں آ سکتی. آپ کو قصہ سناتا ہوں سچ بولنے کے کیا فائدے ہیں. ایک دفعہ ہم اور ہمارے کچھ دوست
اسلامک بکس کے ایگزیبیشن میں جا رہے تھے, اور یہ ان دنوں کی بات ہے جب 11 سپٹمبر ہوا تھا, 9/11 کا حادثہ, اور سب مطلب ایک دم چوکنے تھے اور ڈھیر سارا سامان لے کر جا رہے ہیں, تو سیدھی سی بات ہے کہ کسی نہ کسی کی توجہ تو جائے گی. اور رات کو 12 بجے سامان ہمارا ٹرین کے کمپارٹمنٹ میں ہے, باکسز کتابوں کی, اور دو پولیس والے آتے ہیں, یہ سامان کس کا ہے, ایک ادا ہے نا ان کے بات کرنے کی. تو ہم لوگ کھڑے ہو گئے, ہاں بھائی یہ سامان ہمارا ہے. اس نے دیکھا ہم کو, داڑھی والے, اس میں کیا ہے؟ ہم نے کہا اس میں ہمارے مذہب کی کتابیں ہیں, ہم ایگزیبیشن میں جا رہے ہیں, چلو کھول کے دکھاؤ. اس کو پتا تھا کہ یہ کھول تھوڑی سکتے ہیں, اگر کھولیں گے تو بند کیسے کریں گے, اور ڈھیر سارے باکسز ہیں. اسے چائے پانی کا پیسہ چاہیے تھا. ہمارا دوست کہتا ہے ہاں صاحب ہم کھول دیں گے, لیکن اس میں صرف ہمارے دھرم کی کتابیں ہیں. تو کہتے کھولو دکھاؤ. تو ہم بیٹھے ہیں کھولنے کے لیے, پھر کہتا ہے رکو رکو رکو, ہم آپ کے دھرم کی عزت کرتے ہیں, ایسا کرو آپ ہمیں چائے پانی کا پیسہ دے دو, آپ کو باکس کھولنے کی ضرورت نہیں ہے. میرا دوست کہتا ہے بھائی ہم باکس کھول کے دکھا دیں گے سارے کے سارے, لیکن ہم رشوت نہیں دے سکتے ہیں. یہ سچ بول رہا ہے, اور ایسے موقع پہ سچ بول رہا ہے کہ جب اس کو تکلیف آنے والی ہے اس کو باکس کھولنے پڑیں گے. پھر وہ جھانک کے دیکھے گے 10-12 باکسز, رات کو 12 بجے کھولا جائے گا, پھر واپس پیک کرنے کا, اور ٹیپ ہے کہ نہیں, باکس باندھنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا ہمارے پاس. اس کو پتا ہے تکلیف کیا آئے گی, پھر بھی وہ کہتا ہے کہ میں رشوت نہیں دوں گا, ہمارے دھرم میں رشوت دینا حرام ہے. اب پولیس والا پھر چونک گیا, کہتا ٹھیک ہے تو سب کھولو. ٹھیک ہے صاحب ہم کھولتے ہیں. پھر جھکے کھولنے کے لیے تو ایک آدمی وہاں بیٹھا تھا, وہ مجھے بلاتا ہے اور کہتا ہے دیکھو بھائی چائے پانی کا 10 روپیہ ہوتا ہے, کیوں اتنی تکلیف اٹھاتے ہو؟ تو میں نے کہا بھائی ہمارے دھرم میں رشوت دینا منع ہے, اس لیے ہم رشوت نہیں دیں گے, ہم تکلیف اٹھائیں گے, باکس کھول کے دکھا دیں گے, سچ بولیں گے, اللہ کی مدد آتی ہے. اس پولیس آفیسر نے کہا ٹھیک ہے ٹھیک ہے مت کھولو, ہم آپ کی عزت کرتے ہیں, کیونکہ ہم نے کہا کہ رشوت لینا حرام ہے, ہم رشوت دیں گے بھی نہیں اور آپ کو لینے بھی نہیں دیں گے. تو اس کے دل میں شاید بات اتر گئی اور وہ چلا گیا, نہ چائے پانی کا پیسہ دیا اور نہ ہم نے باکس کھولے. تھوڑی دیر کے بعد وہ 2 کپ چائے لے کر آیا. کدھر گئے؟ یہاں ہے, یہ ہم آپ کے لیے چائے لائے دونوں کے لیے. میں کیوں؟ ہم بھی آپ کی عزت کرتے ہیں, آپ نے سچ بولا. اور اس نے ہم کو چائے پلائی, اور وہ شخص جس نے ہمیں کہا تھا کہ چائے پانی کا پیسہ دے دو اسے کچھ نہیں دیا, ہماری عزت کی اس نے. ایک چھوٹی سی چائے تھی, لیکن ایک پولیس والا آپ کے لیے چائے لے کر آتا ہے جو تھوڑی دیر پہلے آپ سے رشوت مانگ رہا تھا, یہ عزت نہیں تو کیا ہے؟ عزت ہی تو ہے اللہ کی طرف سے. تو کبھی کبھی حالات ایسے نظر آتے ہیں کہ اگر ہم سچ بول دیں گے تو کیا ہوگا. تو یہ شیطان ڈراتا ہے آپ کو, وہ آپ سے جھوٹ بلوانا چاہتا ہے. اس وقت اگر آپ نے اللہ سے ڈرے تو اللہ فرماتا ہے یصلح لکم اعمالکم, ہم تمہارے کام کو انجام دے دیں گے, یعنی ہم تمہاری مدد کریں گے. یصلح لکم, وی ول کریکٹ یور افیئرز, اعمالکم, تمہارے کام کو ہم انجام دیں گے, یعنی اللہ تعالیٰ تمہارا کام آسان کرے گا, ڈونٹ وری. اگر تم نے جرنل کمپلیٹ نہیں کیا ہے, اگر تمہیں ٹیچر کا ڈر لگتا ہے, تو تم ممی کو بولو ممی میں اسکول نہیں جاؤں گا کیونکہ میں نے جرنل کمپلیٹ نہیں کی ہے, ٹیچر سے ڈر لگتا ہے. سچ بولو, جھوٹ مت بولنا کہ ارے ماں کیا سوچے گی میں بزدل ہوں, تو کہتا ہے میں بیمار ہوں. تو اپنی بزدلی چھپانے کے لیے بھی لوگ جھوٹ بولتے ہیں, بتانے کے لیے کہ ہم بہادر ہیں. عجیب ہے, زندگی میں سچائی برداشت کرنا سیکھنا چاہیے, اسی کو بہادری کہتے ہیں, اسی کو کہتے ہیں صادقین, سچ بولنے والے, سچائی کا ساتھ دینے والے. اور یہ جھوٹ جو ہوتا ہے نا, یہ الگ الگ قسم کا آتا ہے, پتہ ہے آپ کو؟ جیسے کہ قرآن کی ایک آیت ہے کہ اے لوگ, یعنی اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل سے بات کرتے ہیں, حق کو باطل کے ساتھ چھپاؤ مت, مکس مت کرو. یعنی کیا ہوتا ہے, مثال کے طور پر کہ آپ کی یہ قلم ہے, آپ یہاں بھول گئے ہیں, اور تھوڑی دیر کے بعد آپ کریں گے نثار بھائی آپ نے میری قلم دیکھی؟ میں نے کہا نہیں میں نے تو آپ کی قلم نہیں دیکھی, میں تو نہیں دیکھ رہا ہوں آپ کی قلم, تو میں سوچ رہا ہوں کہ میں سچ بول رہا ہوں, حالانکہ میں نے کیا کیا, میں نے قلم چھپا دی, تو میں نے سچ کو چھپا دیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سچ کو چھپاؤ مت, وانتم تعلمون, اگر تمہیں پتا ہے تو کہو کہ یہ قلم ادھر ہے, یعنی مذاق میں بھی جھوٹ مت بولو. بعض لوگ ایسا کرتے ہیں مذہب کی باتوں میں بھی, ہم سے پہلے کی جو قومیں تھی بنی اسرائیل, انہوں نے اپنی کتابوں کے ساتھ ایسا ہی کیا. تحریف اور تاویل, دو قسم کا جھوٹ انہوں نے کیا. تحریف کہتے ہیں کسی بھی حرف کو اپنی جگہ سے ہٹا کر دوسرے حرف کو لے آنا, اس کو کہتے ہیں تحریف. انہوں نے اللہ کی کتاب میں جھوٹ ڈال دیا, سچ کو ہٹا کر
اور تاویل کہتے ہیں سچی بات کو گھما پھرا کر لوگوں کو کنفیوز کر کے کہنا کہ وہ شخص سچی بات کو جھوٹا سمجھے اور جھوٹی بات کو سچی سمجھے، جو آج کے زمانے میں بہت مشہور ہے، لوگ کر رہے ہیں۔ تو اس طرح سے سچائی کے اوپر جھوٹ کا لباس نہیں لگا سکتے ہیں، اس کو بھی جھوٹ کہا جاتا، لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جھوٹ چل جاتا ہے۔ اور ایسا کبھی کبھی آپ کے گھروں میں بھی ہوتا ہوگا بیٹا، ایک بچے نے مجھے ایک بار سوال پوچھا، آپ ہی کی عمر کا، سر آپ کہتے ہو نا کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، میں نے کہا ہاں کہتا ہوں، بلکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے۔ تو کہتا ہے کہ ہمارے گھر کی گھڑیاں 15 منٹ آگے رہتی ہیں تاکہ ہم ٹائم پہ جاوے، ٹائم پہ اٹھے، اسکول میں بھاگے، تو کیا یہ جھوٹ نہیں ہے 24 گھنٹے کا؟ بات تو سچ ہے، یہ تو جھوٹ ہے۔ اس کے ماں باپ بھی وہیں بیٹھے تھے تو کہا کہ بھائی اب علاج کیا، بچہ لیٹ ہو جائے گا۔ میں نے کہا بچہ لیٹ ہو جائے گا اس ڈر سے آپ جھوٹ نہیں بولیں، گھڑی کا کانٹا 10 منٹ آگے کر دیں گے، وہ بھی ایک قسم کا جھوٹ ہے کہ 10 بجے ہیں اور آپ بچے کو کہہ رہے ہو چلو 10:15 بج گئے، جھوٹ تو ہے۔ اور بچہ بچپن سے یہ دیکھ رہا ہے، بڑا ہو کے وہ بھی ایسا ہی کرے گا، تو ایک قسم کا جھوٹ پھیل رہا ہے سماج کے اندر، اس طرح سے جھوٹ پھیل رہا ہے۔ تو کیا ہو جائے گا، بچے کے اندر سچ بولنے کی عادت نہیں رہے گی، پنکچویلٹی بھی نہیں رہے گی جب تک وہ جھوٹ کا سہارا نہ لے۔ ایک بڑی ہی غریب اور بڑی عجیب عادت آ جاتی ہے لوگوں کے اندر، تو اس اعتبار سے اس طرح کا جھوٹ بھی پسند نہیں ہونا چاہیے، اس کو اوائڈ کرنا چاہیے۔ تو والصادقین، سچ بولنے والے، اور دوسری ایک چیز ہے، ایک تو سچ بولنا ہے اور ایک ہے سچ بولنے والوں کا ساتھ دینا ہے۔ یہ بھی مشکل ہوتا ہے نا آج کے زمانے میں، کیونکہ سچ بولنے والے بہت کم ہوتے ہیں، اور جھوٹ کے سامنے آپ دیکھو کھڑے رہ کر اتنی بڑی تعداد، آپ ڈر جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ایمان والو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اور سچ بولنے والوں کے ساتھ رہو، جھوٹ بولنے والے کے ساتھ مت رہو۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا بھائی غلط ہے، لیکن آپ کا بھائی ہے اس لیے آپ نے جھوٹی گواہی دے دی۔ مثال کے طور پر دو بھائی ہیں اور ایک بھائی نے دوست کے ساتھ جھگڑا کر دیا، پین کے اوپر جھگڑا ہو گیا، وہ کہتا ہے میری قلم ہے، یہ کہتا ہے میری قلم ہے۔ اب آپ کا بھائی ہے تو آپ نے کہا کہ نو، میرے بھائی کی قلم ہے، الزام لگاتے ہو چوری کا، آپ اپنے بھائی کو بچانے کے لیے جھوٹ بولتے ہو۔ حالانکہ انصاف یہ ہے کہ آپ اپنے بھائی کے خلاف گواہی دیں کہ یہ قلم میرے بھائی کی نہیں ہے بلکہ اس کی ہے۔ تو سچ بولنے والوں کے ساتھ رہنا یہ بھی ذمہ داری ہے، صرف آپ سچ بولیں گے اتنا کافی نہیں ہے، کوئی اور سچ بول رہا ہے اور اگر آپ اس کے ساتھ کھڑے رہیں گے پر خطرہ ہے، کبھی پولیٹیکل خطرہ، کبھی سوشل خطرہ، کبھی فائنانشیل خطرہ۔ اگر آپ نے سچ بولا، آپ نے سچ کے ساتھ گواہی دی، آپ نے قرآن کی اس آیت پر عمل کیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچ بولنے والوں کا ساتھ دو، یعنی آپ نے اس آیت میں دو حکم کا عمل کیا، ایک آپ اللہ سے ڈرے اور دوسرا آپ نے سچ بولنے والوں کا ساتھ دیا، ڈبل ثواب، ڈبل۔ اور یہ جو ہے نا سچ بولنا یا سچ بولنے والوں کا ساتھ دینا، یہ یقیناً ایک بہت بڑی صفت ہے، بہت کم لوگوں کو ملتی ہے، اسی لیے آپ دنیا میں دیکھو گے کہ سچ بولنے والے بہت کم ہوتے ہیں۔ اور یہ نوح علیہ السلام کے زمانے سے ہے، جب نوح علیہ السلام کشتی میں بیٹھے ہیں تو کتنے لوگ تھے، صرف مٹھی بھر لوگ تھے ان کے ساتھ، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیاب کیا، اللہ نے اپنے عذاب سے ان کو بچایا۔ تو سچ بولنے والے کے ساتھ رہنے پر آپ کے اوپر کوئی تکلیف آنے والی ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بچا دیتا ہے، اس لیے کہ جو شخص سچ بولتا ہے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں ہوتا ہے۔ یہ بات پائی جاتی تھی ہمارے سلف صالحین میں، آپ دیکھیے ابو بکر الصدیق کیا ٹائٹل ہے، الحمدللہ سارے کے سارے صحابی سچ بولتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو بکر صدیق کے بارے میں کہ میں نے تمام لوگوں کا احسان کا بدلہ چکا دیا ہوں، اگر نہیں چکا پایا تو ابو بکر صدیق کا، اور اللہ تعالیٰ ہی ابو بکر صدیق کا احسان کا بدلہ چکا دیں گے۔ یہ مقام پر پہنچ گئے ابو بکر صدیق سچ بولنے پر، سچ بولنے والوں کا ساتھ دے کر۔ اب دیکھیے ابو بکر صدیق نے جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توحید اور رسالت پر لبیک کہا، یس آئی اگری ود یو، اور اس کے بعد جو حالات گزرے، حالانکہ پیسے والے تھے، بزنس مین تھے، لیکن پیسہ ان غریب لوگوں کو جو غلام تھے ان کو آزاد کرنے میں خرچ کرنے لگے، جو مسلمان ہوتے تھے اس زمانے میں، اور ان کو آزاد کرتے تھے یہ تاکہ وہ اسلام کو فالو کر سکے، سیکھ سکے، تو ان کے پیسے خرچ ہوئے سچ بولنے والوں کے لیے۔ آج لوگ بحث کرتے ہیں نا، خاص کر کے یہ جو ٹین ایج کا طبقہ ہے وہ بحث کرتا ہے، ارے فلانا کرکٹر اچھا ہے وہ میرا فیوریٹ ہے، اور وہ دوسرا کہتا ہے نہیں فلانا اچھا ہے، یعنی ایسے معاملوں میں بھی جھوٹ بولا جاتا ہے۔
اپنے ہیرو کو آگے بڑھانے کے لیے، اپنی بات کو صحیح ثابت کرنے کے لیے بھی لوگ جھوٹ بولتے، صرف تجارت میں، بزنس میں نہیں، بلکہ جب دو فرینڈس کیژولی بات کرتے ہیں، کیژول ڈسکشن کرتے ہیں، اس میں بھی جھوٹ بولتے ہیں اپنے آپ کو بڑا بتانے کے لیے کہ میں ڈیبیٹ جیت گیا، میں بحث جیت گیا. اور یہ خاص کر کے نکڑ پہ ہوتا ہوگا، شام کو جب آپ کھیلنے جاؤ گے اپنے فرینڈس کے ساتھ، اور کھیلنے کے بعد جب مغرب کے بعد بیٹھے رہتے ہیں نا، عام طور پہ نوجوان طبقہ مغرب کے بعد بیٹھے رہتا ہے، اور پھر کیا ہوا، کیسا ہوا، پوسٹ مارٹم ہوتا ہے، چیزوں کا انالیسز ہوتا ہے، اس میں جھوٹ پہ جھوٹ، جھوٹ پہ جھوٹ بولنا شروع ہو جاتا ہے اور بحث ہو جاتی ہے، اور بحث میں جھوٹ بولنا شروع ہو جاتا ہے، دھیرے دھیرے کیا ہوتا ہے، ایک دوسرے سے نفرت ہو جاتی ہے اور دوستی دشمنی میں پلٹ جاتی ہے. کیوں؟ ایگو کی وجہ سے جھوٹ بولا. کبھی کبھی آدمی اپنی انا کے لیے، ایگو کے لیے جھوٹ بولتا ہے کہ میں ہار جاؤں بحث میں، میں ڈیبیٹ میں ہار جاؤں اس کے سامنے، تو جھوٹ بول کر اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے. کبھی کبھی حسد خوری کی وجہ سے بھی جھوٹ بولتا ہے، یو آر جیلس آن سم بڑی. تو جھوٹ کی بہت ساری قسمیں ہماری زندگیوں میں آ جاتے ہیں، کبھی ایگو کی وجہ سے، کبھی جیلسی کی وجہ سے، حسد خوری کی وجہ سے، اور ہماری آخرت خراب کر بیٹھتے ہیں. کبھی کبھی لوگوں پر بہتان لگا دیتے ہیں ہم اپنی جان بچانے کے لیے، یہ بھی ایک قسم کا جھوٹ ہے جو آپ کو شاید آفس، اسکول اور فیملی لائف کے اندر اس کے ساتھ مقابلہ ہو سکتا ہے آپ کا. یا مثال کے طور پہ، آپ نے رات کو اٹھ کے ملائی کھا لی فریج میں سے، یا کوئی فروٹ کھا لیا، مٹھائی کھا لی، اور سویرے آپ کی ماں غصے میں، کس نے کھائی، کس نے لیا، تو آپ نے بولا اس نے لیا، اپنے بھائی کا نام لے لیا، الزام لگا دیا اپنی جان بچانے کے لیے. تو یہاں اپنی جان بچانے کے لیے آپ جھوٹ بولتے ہیں اور اپنی آخرت خراب کرتے ہو، اپنے کیریکٹر کو ویک کرتے ہو. یو شوڈ ناٹ ویکن یور کیریکٹر. یہ جو جھوٹ بولنے کی عادت ہے نا، یہ آپ کو ایک بزدل آدمی، ایک کمزور آدمی بنا دے گا. آپ پہلوان ہوگے، باڈی بلڈنگ کریں گے، گاڑی میں گھومو گے، پیسہ ہوگا جیب میں، لیکن اندر سے آپ کھوکھلے ہوگے، بزدل ہوگے. تو بہادری آتی ہے سچ بولنے سے. تو آج کا سبق ہم یہاں ختم کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچ بولنے والا بنائے. تو ناظرین، دیکھتے رہیے اگلے کلاس میں، اگلے سبق میں انشاءاللہ ہم پھر لوٹیں گے آپ کے پاس اسی قرآن کی آیت کو آگے بڑھاتے ہوئے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.